خون مظلوم کا راہوں پہ بہانے والوں, خون مظلوم کا راہوں پہ بہانے والوں, وقت رہتے ہی سمجھ جاؤ تو اچھا ہوگا, ہمیں خاموش تو بزدل نہ سمجھنا ہم کو, آستی ہم نے الٹ دی تو تماشا ہوگا, آستی ہم نے الٹ دی تو تماشا ہوگا. لیجیے حضرات, میں ایسا معتبر شاعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں. میری مراد بدر الدین ریبر صاحب سے جو مائک پر آئے اور اپنے کلام سے نوازے, پرزور تالیوں سے آنے والے شاعر کا استقبال کیا جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میرے بڑے بھائی شاہد بھائی, عسکری بھائی, ناصر بھائی اور اختر بھائی, تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اتنی خوبصورت محفل کو آج سجایا. جناب چار مصرع سے شروعات کرتا ہوں. ارشاد ارشاد. عرض کیا ہے کہ تلوار چھوٹی ہاتھ سے, تلوار چھوٹی ہاتھ سے, تلوار چھوٹی ہاتھ سے خنجر خنجر پھسل گئے, تلوار تلوار چھوٹی ہاتھ سے خنجر بکھر گئے, تلوار چھوٹی ہاتھ سے خنجر بکھر گئے, یعنی ہر ایک ظلم کے پیکر بکھر گئے. تلوار چھوٹی ہاتھ سے خنجر بکھر گئے, یعنی ہر ایک ظلم کے پیکر بکھر گئے. میدان میں ہم نے نعرے تکبیر جب کہا, میدان میں نعرے تکبیر ہم نے جب کہا, اس کے کرم سے کفر کے لشکر بکھر گئے. اس کے کرم سے میدان میں ہم نے نعرے تکبیر جب کہا, اس کے کرم سے کفر کے لشکر بکھر گئے. اور چار مصرے اور پیش کرتا ہوں. کہ ابھی حال ہی میں ایک قانون پاس ہوا تین طلاق کے اوپر, تو ہماری قوم کی کچھ عورتوں نے خوشیاں منائی, مٹھائیاں بانٹی. تو اس طالب علم نے چار مصرے کہنے کی کوشش کی. ارشاد ارشاد. عرض کیا ہے کہ ہر صبح کر رہی ہے, ہر صبح کر رہی ہے, ہر صبح کر رہی ہے, ہر شام کر رہی ہے, ہر صبح کر رہی ہے, ہر شام کر رہی ہے, شیطان سے بھی بڑھ کر وہ کام کر رہی ہے. ہر صبح کر رہی ہے, ہر شام کر رہی ہے, شیطان سے بھی بڑھ کر وہ کام کر رہی ہے. وہ کلمے والی عورت بس کرسیوں کی خاطر, وہ کلمے والی عورت بس کرسیوں کی خاطر دین محمدی کو بدنام کر رہی ہے. محمدی کو بدنام کر رہی ہے. تھوڑا سا اور ایک دم کچھ شعر اور پیش کرتا ہوں. یہ بھی سماج فرما لے. عرض کیا ہے کہ زمین جل رہی ہے, زمین جل رہی ہے, گگن جل رہا ہے, گگن زمین جل رہی ہے, گگن جل رہا ہے, فضائے ہے گلشن چمن جل رہا ہے. زمین جل رہی ہے, گگن جل رہا ہے, فضائے ہے گلشن چمن جل رہا ہے. تعصب کی یہ آگ لگائی کس نے, تعصب کی یہ آگ لگائی کس نے, یہاں امن تھا یہ وطن جل رہا ہے. امن تھا یہ وطن جل رہا, یہ وطن جل رہا ہے. اور چار مصرع اور پیش کرتا ہوں. لگائی کس نے, تعصب کی یہ آگ کس نے لگائی, یہاں امن تھا یہ وطن جل رہا ہے. چار مصرع اور پیش کرتا ہوں. عرض کیا ہے کہ پہن رکھا ہے بدن پہ لباس کھادی کا, پہن رکھا ہے, پہن رکھا ہے بدن پہ لباس کھادی کا, کے کارناموں سے مکار لگ رہا ہے وہ. پہن رکھا ہے بدن پہ لباس کھادی کا, کے کارناموں سے مکار لگ رہا ہے وہ. جو کرتا ہے رہنمائی کی باتیں قوم سے, ہمیں تو ملک کا غدار لگ رہا ہے وہ. ہمیں تو ملک کا غدار لگ رہا ہے وہ. بس ایک آخری قطع پڑھ کے اپنی جگہ لوں گا. عرض کیا ہے کہ ہر دور میں اس ملک کی پہچان رہے گا. ہر دور میں اس ملک, ہر دور میں, ہر دور میں اس ملک کی پہچان رہے گا, وہ سب کے لیے پیار کا گلدان رہے گا. ہر دور میں, ہر دور میں اس ملک کی پہچان رہے گا, وہ سب کے لیے پیار کا گلدان رہے گا. اس شہر کی عظمت کو گھٹائے گا کوئی کیا, سلطان کا سلطان ہے سلطان رہے گا. واہ,